अस्सलाम वालेकुम। नवाज़ ख़ान बाबा व्यूज़ की जानिब से आप सबको मेरा सलाम। मुझे उम्मीद है कि आप लोग अपने अहलो अहबाब, अपने दोस्तों और अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ बखैर व आफ़ियत होंगे और खुश व खुर्म होंगे। अल्लाह पाक आप लोगों को हमेशा इसी तरह खुश व खुर्म रखे और ज़िंदगी भर की खुशियाँ आपके साथ रहें, आमीन। इस वक्त रात का 1 बजे है जिस वक्त मैं ये वीलॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ, और उसकी वजह ये थी कि आज की जो इवेंट्स हुए हैं, कोर्स में जो डेवलपमेंट्स हुई हैं, उसके ऊपर एक वीलॉग को मैं पहले भेज चुका हूँ, लेकिन ये दूसरा वीलॉग पहला वीलॉग जब मैंने रिकॉर्ड किया था तो उस वक्त अभी सिर्फ ये अनाउंस किया था सुप्रीम कोर्ट ने कि खान की जो गिरफ्तारी थी वो गैर कानूनी थी और उसको रिहा किया जाता है। और उनके साथ जो उन्होंने वेलकम मैसेज दिया और जिस अंदाज में उनको वेलकम किया गया, जिस अंदाज में उनको खुश आमदीद किया गया, कहा गया, वो मैंने बयान किया था। अब उसके बाद जो तफसील के साथ वहाँ पर जो बातें हुई हैं उनके ऊपर मैं कुछ बात करना चाह रहा हूँ, और उसके साथ साथ उस रिहाई के बाद जो एक ऑडियो लीक हुई है दोबारा आज, उस पर बात करना ज़रूरी है। ये ऑडियो इमरान खान और उनकी एक सरकर्दा कारकुन जो लाहौर की हैं, मुसर्रत जमशेद चीमा, जो जमशेद चीमा साहब की वाइफ हैं, उनके दरमियान गुफ्तगू हुई है और ये गुफ्तगू कल की गई है। कल से मुराद ये है कि जिस वक्त इमरान साहब ज़ेर हिरासत थे और वो डिटेन थे, वो पुलिस लाइन में कैद थे, उस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड की गई, ये बात की गई है। हैरत की बात यह है कि आज सुप्रीम कोर्ट में फिर उन्होंने झूठ बोला। जब सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने उनसे कहा कि आप अपने कारकुनों को, आपको पता है कि आपकी गिरफ्तारी के बाद आपके कारकुनों ने क्या कुछ किया है, वो जलाओ घिराव जो मुल्क में हुआ है, उसके बारे में जब उन्होंने बात की तो इमरान खान साहब ने बड़े तजाहिल आरफाना से कहा, जनाब मैं तो गिरफ्तार था, मेरे पास तो कोई फ़ोन नहीं था, मेरे पास तो कोई मोबाइल नहीं था, मेरे पास इंफॉर्मेशन का कोई ज़रिया नहीं था, इसलिए मुझे क्या मालूम कि क्या होता रहा है। मगर उनका ये झूठ उसी वक्त ही फ़ौरन उस फैसले के बाद ही सामने आ गया जब उनकी ये गुफ्तगू मंजर आम पर आई है। अब हैरत की बात यह है कि कौन कौन से ऐसे जज हैं जिनको इन्होंने मैनेज नहीं किया। क्या इन्होंने पूरी अदलिया ख़रीदी हुई है जो इंसाफ और कानून का नारा लगाते हैं और अवाम को बेवकूफ़ बनाते रहे हैं? आज तक गुज़श्ता कई सालों से अवाम को बेवकूफ़ बना रहे हैं इंसाफ के नाम पर, वो खुद इंसाफ की धज्जियाँ उड़ा रहे हैं। इनकी पार्टी का नाम तहरीक इंसाफ की बजाय तहरीक नाइंसाफ़ी होना चाहिए, क्योंकि हर वो काम जिसमें नाइंसाफ़ी नज़र आती है वो इनकी पार्टी कर रही है। इंसाफ का तो कहीं पर नाम निशान नहीं है, ना आवाम के लिए, ना इनके अपने पार्टी के अरकान के लिए। उस गुफ्तगू में क्या कहा गया है? उस गुफ्तगू में जो इमरान साहब ने उनसे की है, उस खातून से की है, ये कहा गया, पूछा गया कि क्या हो रहा है, तो उन्होंने कहा कि हम हाई कोर्ट में मौजूद हैं और चीफ जस्टिस को जो है ना वो आपकी वो रिहाई के लिए प्रोड्यूस करने के लिए दरख्वास्त दी है कि उनको हाई कोर्ट में प्रोड्यूस किया जाए इमीडिएट, वरना हम वापस नहीं जाएंगे। तो इमरान साहब ने कहा कि नहीं, इस जज को ना कहें, आप आज़म सवाती से बात करें और उनको कहें कि दूसरी तरफ बात करें। दूसरी तरफ सुनवाई ये है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान यानी कि सुप्रीम कोर्ट। अब आज़म सवाती जैसा बदनाम ज़माना बंदा, जिसका असल नाम भी मोहम्मद बशीर है और आज़म सवाती बना हुआ है, जिसने अमेरिका में कितने मिलियन के फ्रॉड किए हुए हैं, जो अमेरिका में जा नहीं सकता, वहाँ पर ये मतलूब है, और जहाँ पर ये इमरान साहब उसकी गोद में बैठे हुए हैं या पता नहीं उसको अपनी गोद में बिठा रहे हैं, उस जैसे बदनाम ज़माना और फ्रॉड शख्स को ये कह रही हैं कि वो कोर्ट को मैनेज करे, और उसने वाकई कोर्ट को मैनेज किया हुआ है, जिसका मुज़ाहरा हमने आज की समात के दौरान देखा कि इमरान साहब को वेलकम किया गया, उनको कुर्सी पर बिठाया गया, उसके बाद बैठते उनको रोस्टम पर बुलाया गया, उनको वेलकम किया गया, और उसके बाद 2 मिनट के अंदर ही उनका सारा, यानी कि उनसे कुछ पूछा नहीं गया, उनको बताया गया कि आपकी गिरफ्तारी गैर कानूनी थी, लिहाजा आपको रिहा किया जाता है। आज तक तो ऐसा किसी के साथ नहीं हुआ। लोग सालों तक इंसाफ को तरसते रहते हैं, अपीलें करते हैं और उनकी अपीलों की सुनवाई नहीं होती।
ایک بہت بڑی مثال ہمارے سامنے ہے. عام لوگوں کو تو چھوڑیں آپ. جناب ذوالفقار علی بھٹو شہید، جو کسی تعارف کے محتاج نہیں اور جو واقعی ایک پائے کے لیڈر تھے، بڑے پائے کے لیڈر تھے، جن کو پوری دنیا مانتی ہے اور ہمارے پاکستان اور ان کے مخالفین بھی اس کو ایک بڑے لیڈر کے طور پر مانتے ہیں. ان کو جب جوڈیشل مرڈر ہوا، جس میں ججز نے بعد میں خود تسلیم کیا کہ ہم نے دباؤ میں آ کر غلط فیصلے کیا اور ان کو پھانسی کی سزا دی جو قانوناً بنتی نہیں تھی، ان کی ریویو کی اپیل کتنے سالوں سے سپریم کورٹ میں پڑی ہے اور اس کو جو ہے نا وہ سامنے نہیں لایا جا رہا. مگر عمران صاحب جب کوئی درخواست ان کے وکیل دیتے ہیں تو اس وقت ان کی جو درخواستیں ہیں وہ ایڈمیسیبل ہو جاتی ہیں اور ان کی سنوائی کے لیے فوراً ان کے لیے جو ہے نا وہ ٹائم بھی نکل آتا ہے اور ان کو فوراً سنا جاتا ہے اور فیصلے 2 منٹ کے اندر ہو جاتے ہیں. کیا یہی انصاف ہے؟ ہم جائیں تو کہاں جائیں، کس کے آگے فریاد کریں؟ انصاف کے جو بڑے ادارے ہوتے ہیں یہ عوام کی آخری امید ہوتے ہیں کہ اگر کہیں پر بھی ان کو انصاف نہیں مل رہا تو وہ جہاں پر آ کے انصاف طلب کر سکتے ہیں. مگر جہاں پر تو سب سے بڑی بے انصافی ہو رہی ہے. انصاف کے نام پر نا انصافی اور بے انصافی. کون اس کا ذمہ دار ہے؟ دوسری چیز، اب کل کیا ہوگا؟ کل جب ان کو ہائی کورٹ میں پیش کیا جائے گا تو ہائی کورٹ کیسے اپنے اس پہلے والے اس سے جو ہے نا وہ رد گردانی کرے گی یا اس سے پیچھے ہٹے گی جو انہوں نے پہلے بیان دیا تھا. چیف جسٹس آف ہائی کورٹ نے پہلے یہ کہا تھا اپنا حکم نامہ جو جاری کیا تھا جس نے اس کو اریسٹ کیا گیا کہ یہ گرفتاری قانونی ہے. اب اس کو غیر قانونی کیسے کہیں گے؟ اور فرض کیا اگر وہ اپنے ہی کہے کو تبدیل کر لیتے ہیں اور عمران خان کی طرح وہ بھی یو ٹرن لے کے نیا فیصلہ کرتے ہیں کہ جی یہ گرفتاری غیر قانونی تھی اور سپریم کورٹ نے جو ان کو رہائی دی ہے وہ صحیح ہے اور یہ رہا کے یہ تصور کیے جائیں، تو آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ ہائی کورٹ سے باہر نہیں نکلیں گے؟ یا یہ بھی فواد چودھری عرف ڈبو کی طرح سپریم کورٹ کے اندر جو 13 گھنٹے تک بیٹھا رہا، 13 گھنٹے کے بعد جب باہر نکلا تو اس کو گرفتار کر لیا گیا، کیا یہ بھی 12-13 گھنٹے ہائی کورٹ کے اندر ہی بیٹھے رہیں گے؟ آخر کار انہوں نے باہر آنا ہی ہے اور مجھے یقین ہے اور جو میری اطلاعات ہیں جو حالات بتا رہے ہیں کہ ان کو باہر نکلتے گرفتار کر لیا جائے گا. ان کی ضمانت منسوخ ہو یا ان کو ضمانت دی جائے، دونوں صورتوں میں اگر ان کی ضمانت ہو گئی تو ان کو کسی اور کیس میں باہر نکلتے گرفتار کر لیا جائے گا اور اگر ان کو ضمانت نہ دی گئی تو تب بھی گرفتار کر لیا جائے گا. ان کا یہ ہنی مون صرف 1 دن کا ہے، آج کی رات کا. غضب خدا کا. آپ مجھے بتائیں، یہ عوام سے میں سوال پوچھ رہا ہوں، آپ لوگوں سے جو میرا ویلاگ دیکھ رہے ہیں ان سے میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ کیا آپ نے اپنی لائف میں کبھی ایسا سنا ہے کہ ملک کی سب سے بڑی عدالت نے ایک مجرم کو، ایک ملزم کو جس نے 50 ارب ڈالر کا 50 ارب روپے کا ڈاکہ ڈالا ہوا ہو، جس نے حکومت کے 50 ارب روپے کھائے ہوئے ہوں، اس کو اس طرح ویلکم کرے اور اس کو دیکھ کر خوشی کا اظہار کرے، 2 منٹ کے اندر اس کو ضمانت دے دے، اس کے ساری کہی ہوئی باتیں مان لے اور اس کے بعد اس کو مہمانداری کا درجہ بھی دے، اس کو اپنا مہمان بھی رکھے، سرکاری مہمان نہیں بلکہ سپریم کورٹ کے مہمان کے طور پر اس کو IG پولیس کو کہا جائے کہ جی اس کو پولیس لائن میں ٹھہرائیں اور 3 بیڈ روم جو ہے نا وہ ان کے حوالے کریں اور یہ جتنے بندوں کو چاہیں اپنے مہمان، اپنے دوست، اپنی فیملی کو بلا کے ان کے ساتھ گپ شپ کر سکتے ہیں. رات کو جو ان کے ساتھ گپ شپ کریں، ان کو رکھنا چاہتے ہیں تو وہاں پر رکھیں اور کل ان کو جو ہے نا وہ ہائی کورٹ میں پیش کر دیا جائے. ایسا کبھی سنا ہے آپ نے؟ دنیا کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، کہیں پر یہ مثال سنی ہے؟ دنیا میں کرپٹ ترین ججز بھی رہے ہوں گے، کرپٹ ترین عدلیہ بھی رہی ہوگی. آپ کسی ایک ملک کا نام کسی کو یاد ہے تو پلیز وہ مجھے کامنٹ کر کے بتائے، شاید میں اپنی تصحیح کر لوں کہ ہاں ایسا ہوتا ہے. دنیا کی عدلیہ کی تاریخ میں، دنیا کی انصاف کی تاریخ میں، دنیا کی جسٹس کی تاریخ میں کہیں پر ایسا ہوا ہے تو مجھے بتائیں. نہیں، کبھی ایسا نہیں ہوا اور نہ ہی میرے خیال میں آئندہ ہوگا. یہ تاریخ صرف اور صرف جسٹس عطا بندیال نے مرتب کی ہے اور اس تاریخ کو پاکستان کی ہسٹری میں سنہرے حروف سے نہیں بلکہ سیاہ حروف سے لکھا جائے گا اور سیاہ صفحے پر اس کو درج کیا جائے گا کہ انصاف کا یہ معیار تھا، انصاف کا یہ معیار تھا کہ جہاں پر چوروں، ڈاکوں، مجرموں کو عدالت گلے لگاتی تھی اور ان کو اپنے مہمان کے طور پر ٹھہراتی تھی. یہی انصاف ہے، یہی عمران صاحب ہے نا جو یہ چلا چلا کے جلسوں میں کہتے تھے کہ انصاف سب کے لیے ایک جیسا ہونا چاہیے. میرے بھائیوں، پہلے والی قومیں کس سے تباہ ہوئیں؟ اس لیے کہ وہاں پر غریب کے لیے اور انصاف تھا، امیر کے لیے اور انصاف تھا. میں جہاں پر ریاست مدینہ بنانا چاہتا ہوں اور تو اپنی شکل تو دیکھ،
پہلے تو اپنے کرتوت تو ٹھیک کر، پہلے تو اپنا کردار تو ٹھیک کر، پہلے اپنے آپ کو اس قابل تو بنا کہ ریاست مدینہ میں رہنے والے لوگوں کی طرح تو بن تو، اس کے بعد ریاست مدینہ بنانا۔ بس مجھے اور کچھ نہیں کہنا، یہ چند الفاظ تھے، چند باتیں تھی جو میں نے آپ سے شیئر کرنی تھی۔ اب کل کا دن ایک نئے ہنگامے خیزی کے ساتھ طلوع ہوگا، اور دیکھیں کہ کل غالباً یہ پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کونسل کا اجلاس بھی ہو رہا ہے، طلب کیا گیا ہے، اس میں کیا فیصلے ہوتے ہیں۔ میرے خیال میں وہ اجلاس بھی بہت ہنگامہ خیز ہوگا، اور اس میں بہت سارے سخت فیصلے کیے جائیں گے جو پاکستان کے اوپر بڑے اچھے اثرات مرتب کریں گے، اور فیوچر میں پاکستان کی ترقی اور ترقی کے لیے جو ہے وہ ایک سمت متعین کریں گے۔ پاکستان پائندہ باد۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی نگہبانی میں رکھے، اور اللہ پاک آپ سب کے اوپر اپنی رحمت نازل فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم۔